औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व यस्सर ली अमरी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक बार मैं फिर आपके साथ आपकी मेज़बान शाइस्ता सईद। आज मैं जिस पर बातचीत करूंगी, जो मेरा टॉपिक है, वो है हम ख़वातीन से ही रिलेटेड है कि हमें जो है, जो अल्लाह ने हमारे लिए जो हदें कायम की हैं, जो हमारे लिए फ़राइज़ रखे हैं, जो हमारे लिए अहकाम हैं, उन्हें हमें पूरा करना चाहिए। और उसी टॉपिक पे आज हम बातचीत करेंगे कि जब एक बच्ची छोटी होती है तो ज़ाहिर बात है वो उसके पेरेंट्स जो हैं, उसके वालिदैन जो हैं, उसके निगहबान हैं, उसके सरपरस्त हैं। तो जो भी वालिदैन अपने बच्चों की जो तरबियत करते हैं, अपने बच्चियों की, और अच्छे ढंग से उनकी तरबियत करते हैं, उनको अल्लाह की रहमत और नेमत समझ कर तरबियत करते हैं, तो अल्लाह ने ऐसे वालिदैन के लिए भी बहुत बड़े फ़ज़ाइल रखे हैं। वो उन पर दोज़ख हराम की है, दोज़ख की आग को हराम किया है जिसकी बेटियां हों, तो उनके लिए तो बहुत बड़ी खुशनसीबी है। और मेरा उन पेरेंट्स से भी ये एक गुजारिश है कि वो भी अपनी बच्चियों को, अपनी बेटियों को अल्लाह की रहमत और नेमत समझ के उसे पालें, ना कि बोझ या तावान समझ के उसको पालें या खाने को दें, और उसे हर वक्त उठते बैठते ये एहसास ना कराएं कि वो मतलब लड़की है तो एक मुसीबत है, एक मतलब एक बोझ है। इस तरह की फीलिंग्स के साथ अगर आप उसे बड़ा करेंगे तो नफ्सियाती तौर पर यकीनन ठीक है, वो डेवलप होगी, बड़ी होगी, सब कुछ होगा, लेकिन एक मजबूत सोच, एक मतलब अच्छी फ़िज़िकल जो उसकी अपब्रिंगिंग होनी चाहिए थी उसकी, वो नशो नुमा जो होगी उसकी नहीं होगी। और यकीनन जो इंसान ख़ुद अच्छा एक मज़बूत दिमाग और मज़बूत मतलब कहते हैं ना, एक क़ुव्वत और इरादे क़ुव्वत के साथ परवरिश ना पाए तो वह आगे आने वाली नस्लों को कैसे एक अच्छा मुस्तक़बिल दे सकता है। ये एक बहुत बड़ा सोचने का सवाल है। और आजकल हमारे माशरे में इस बात को मतलब काफ़ी हद तक निगलेक्ट किया जाता है। लोग सोचते नहीं हैं, बस बराबरी का एक उसूल आ गया, लड़के लड़की बराबर हैं, मतलब स्लोगन तो बहुत हैं, नारे बहुत हैं, लेकिन हकीकत जो ज़मीनी हकीकत है वो कहीं इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज भी जो हमारे तबके हैं, और ख़ासकर से मिडिल क्लास जो है या पसमंदा तबका जो है, वहाँ पर लड़कियों का हाल वही है जो जिस तरह का मैंने बयान किया कि आज भी उनको बोझ समझा जाता है। और रहा अपर क्लास का, तो वहाँ का हाल ठीक है, उनको बराबरी का दर्जा दिया जाता है, लेकिन वहाँ आज़ादी के नाम पर जो छूट दी जाती है वो भी नहायत ही ख़तरनाक और गलत है। वो इस तरह की आज़ादी भी लड़कियों के लिए मुज़िर है। तो दोनों ही चीज़ें गलत हैं। मतलब लड़कियों की जो हमें परवरिश करना चाहिए या ब्रिंगिंग करना चाहिए, उनको उसी तरह से पालना चाहिए जिस तरह से हुक्म रब्बी है। और आप जब एक बच्ची की अच्छी परवरिश करेंगे तो उससे जो नस्लें निकलेंगी, ज़ाहिर बात है कि अच्छे समाज को, एक अच्छी मतलब एक माहौल जो है वो दुनिया में बनेगा, और एक अच्छा नुमाइंदा जो है बच्चे की शक्ल में या बेटों की शक्ल में जो आएंगे तो वो रिप्रेजेंट करेंगे। क्योंकि जो भी इंसान होता है वो अपने इर्द गिर्द की, अपने माहौल की अक्कासी भी करता है, उसका किरदार। तो इस हिसाब से अपनी लड़कियों को अल्लाह की रहमत और नेमत समझ कर पालना चाहिए। उनको हर वक्त खाने पीने के साथ, ठीक है आप खाना पीना दे रहे हैं, कपड़ा दे रहे हैं, नाम लिखवा दिया, पढ़ाई करवा दी, और हर वक्त उनको एक एहसास दिलाना कि तुम बोझ हो, तुम मतलब बर्बाद हो गए, तुम्हारे दम से हम, तुम्हारी वजह से हम बिल्कुल ख़त्म हो गए, और ये वो। तो अगर इस तरह से आप पाल भी रहे हैं और उसे ताने तिशने भी दे रहे हैं, तो यकीनन ये तो मतलब एक अजब धोखा है कि आप जन्नत भी चाहते हैं और दूसरी तरफ उसके लिए बज़ाहिर आप अपने लिए, जब दूसरा अरे भाई हम तो लड़की वाले, हमको तो जन्नत मिलेगी, और आपको तो भले ही मिले ना मिले, तो अल्लाह का फ़ैसला अल्लाह बेहतर जाने, लेकिन बज़ाहिर ज़िंदगी में लड़कियों के लिए तो दोज़ख बन जाती है। तो इस तरह के माहौल को ना बनाएं, बच्चियों को अच्छी परवरिश दे, उनको हक़ पे जीने और हक़ के साथ खड़े होने और मजबूती के साथ अपने डिसीजन लेने की भी उनमें हिम्मत हो। उनको तालीम दीजिए, अच्छी से अच्छी तालीम दीजिए, और उनको हर माहौल उस तरह से प्रोवाइड कराइए जिस तरह से बच्चों को कराया जाता है। यानी बच्चों को, ठीक है वो बच्चे बाहर की दुनिया के लिए, लड़के बाहर की दुनिया में जाते हैं, कमाते हैं, वो बाहर के लिए सरपरस्ती करते हैं, निगहबान हैं, लेकिन बच्चियां भी, उनको अंदर जो एक डर और खौफ का जो माहौल है उसे ख़त्म करना चाहिए। उन्हें प्यार और मोहब्बत से सींचना चाहिए, और उन्हें तालीम के साथ साथ ख़ानदारी की भी, जो आजकल एक बड़ा एक अजब गज़ब तमाशा है कि
بچیاں خانہ داری سے دور ہوتی جا رہی ہیں، وہ صرف پڑھائی کے نام پر، اور اس کے بعد ان کو بیسک مطلب جو ڈیلی روٹین کا بھی ورک ہے وہ بھی نہیں آتا، اور وہ یہ سوچتے کہ بھائی نہیں ہے کہ ہم بوجھ نہ ہیں، بوجھ نہ بنیں، ہم گھر پہ یہاں پہ اپنے پیرنٹس پہ بوجھ تھے تو آگے جا کے ہم بوجھ نہ بنیں، ہم نوکری کر لیں گے اور یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے۔ تو جو ان کا صحیح ٹریک ہے، جو ان کا خانہ داری ہے، یعنی گھر میں بیٹھ کے بچوں کی پرورش کرنا یا اپنے گھر کو دنیا کو سنبھالنا یا اپنے شوہر کے گھر گرہستی کو دیکھنا، تو ظاہر بات ہے وہ بھی ایک وجود ہے، وہ اب اگر باہر دیکھے گی تو گھر کو کون دیکھے گا؟ تو اس طرح کی الٹی فیلنگز ان میں آ جاتی ہیں اور وہ نوکری پہ چل دیتی ہیں، اور اس کے بعد جو ہوتا ہے پورا کھیل جو ہوتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ ظاہر بات ہے پھر بچے نگلیکٹ ہوتے ہیں، تو ایک عجیب غریب کیوس بن جاتا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ بچیوں کو آج کی دور میں تعلیم آپ اعلیٰ سے اعلیٰ دیجیے، ان میں ہمت ہو، ان میں صلاحیت ہو، ان میں خانہ داری کی خوبیاں بھی آنا چاہیے، انہیں اپنے مطلب بزرگوں سے بھی سیکھنا چاہیے، اور آج جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، لیٹسٹ ایجوکیشن ہے، اس کو بھی سائنس ہو، میتھ ہو، دینیات ہو، ساری ایجوکیشنز بھی ان کے پاس ہونی چاہیے، تاکہ وہ جس گھر بھی جائیں اس گھر کو بھی وہ جنت نما بنائیں، اور اس کی جو جنریشنز ہوں وہ بھی آگے دین ایمان کا بھی نام روشن کریں اور دنیا میں اپنے والدین کا بھی نام روشن کریں۔ اس طرح سے ان کی پرورش ہونی چاہیے، نہ کہ اس طرح سے کہ ہر وقت ان کو تانے دے دے کر، ہر وقت ان کو ٹھیک ہے سونے کا نوالا کھلایا جا رہا ہے، اچھا کھانا کھلایا جا رہا ہے، لیکن اٹھتے بیٹھتے انہیں تانے دیے جا رہے ہیں۔ تو اس طرح سے انہیں، کیونکہ ان کی پیدائش میں یا ان کے لڑکی ہونے میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، یا اللہ کی طرف سے وہ نعمتیں ہیں کہ لڑکا ہو یا لڑکی، یہ سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ جسے چاہے لڑکا دے، جسے چاہے بیٹی دے، تو اس میں ان کو قصوروار ٹھہرانا بہت بڑی گناہ کا کام ہے۔ اور اللہ کے نعمتوں پہ اگر کوئی سوال اٹھائے کہ کیوں بھائی لڑکی کیوں ہے، لڑکا کیوں نہیں، تو اس طرح سے وہ انسان کا تو گنہگار ہوتا ہی ہوتا ہے، وہ اللہ کا بھی بندہ گنہگار ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی نعمتوں پر سوال اٹھاتا ہے۔ کوئی بھی بچی، کوئی بھی بچہ اپنے آپ سے دنیا میں نہیں آتا، جب آپ خواہش کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ وہ آپ کو دیتا ہے، اور یہ اللہ کی مرضی کہ کس کو بیٹا دے اور کس کو بیٹیاں دے۔ تو اس طرح سے آج جو بچیوں کے لیے ایک تھوڑا سا ایک کہتے ہیں نا ماحول ایک اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ محبت اور شفقت کا ماحول رکھا تھا، اور جس طرح سے ان کو مطلب آج بھی رہتی دنیا تک آپ حدیث مبارکہ کی روشنی میں دیکھیں کس قدر آپ خلوص اور محبت کرتے تھے، کس طرح سے آپ ان کا خیال رکھتے تھے، اور کس طرح سے انہوں نے عورتوں کی مطلب ایز اے عورت، چاہے وہ بیوی کے روپ میں ہو، چاہے وہ بچی کے روپ میں ہو، چاہے وہ بہن کے روپ میں ہو، چاہے وہ ماں کے، مطلب کتنی شفقت، محبت، ہر لحاظ سے ہر رشتے کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے، کس طرح سے نبھانا ہے، انہوں نے نبھا کے دکھایا ہے۔ تو اس لیے عورت کی عزت ہر آدمی کے لیے فرض ہے کہ وہ اس طرح سے اس کی عزت کرے، ماں کے روپ میں بھی، بیوی کے روپ میں بھی، بہن کے روپ میں بھی، اور بیٹی کے روپ میں بھی، اور اللہ کی نعمت کو اس کو سنبھال کے رکھے اور اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ نے اس کو بیٹی جیسی رحمت اور نعمت سے نوازا ہے، نہ کہ اس کو برے برے ناموں سے بوجھ کہہ کر، یا اللہ یہ کہ ہم بوجھ میں دب گئے اور ہم تو پریشان ہیں، اس طرح کی باتیں کر کر اس کی دل شکنی نہ کریں۔ یہی میری سارے پیرنٹس سے آج گزارش ہے کہ وہ اس بات کو سوچیں، اور بیٹا اور بیٹی اللہ کی دو نعمتیں ہیں، دونوں ایک رحمت ہے اور ایک نعمت ہے، کیونکہ لڑکی اللہ کی نعمت ہے، تو نعمتوں جو رحمت ہے، تو اس لیے لڑکی جو ہے رحمت ہے، اور رحمت جب ہوتی ہے تو اس پہ کوئی سوال جواب نہیں ہے، لیکن جو نعمتیں اللہ بندے کو دے گا اس پہ ضرور سوال ہوگا، چاہے وہ عمر ہو، صحت ہو، دولت ہو، اس کی باس پرس ہوگی، اس کی پرسش ہوگی، لیکن رحمت کی کوئی پرسش نہیں ہے۔ تو وہ لڑکی رحمت ہے، اس لیے آپ اس کو پیار سے، محبت سے پالیے، اسے وہ شفقت اور وہ حق اور وہ چیزیں دیجیے جو اس کا حق ہے، اسے اس کے حقوں سے محروم نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی لڑکی، ظاہر بات ہے کہ ہمارے یہاں ایک عجیب ٹریڈیشن بن گیا ہے کہ لڑکوں سے تو نام چلتا ہے، نام وہ چلتا ہے جو نام اللہ چلاتا ہے، جس کو چاہے اللہ، جس کا نام چاہے رہتی دنیا تک رہتا ہے، جس کا نام چاہے اس کے ہزاروں بیٹے ہوں تب بھی اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ تو یہ جو ایک غلط سی سوچ بن گئی سماج میں کہ بیٹے جو ہوتے ہیں وہ وارثین میں ہیں، وہ نام چلاتے ہیں، نام صرف اللہ چلاتا ہے، وہ جس کا نام چاہے چلتا ہے، جس کا نام چاہے رہتی دنیا تک چلے، جس کا نام چاہے وہ مطلب اسی کے سامنے اس کا نام مٹی ملا دے۔ تو یہ کام جو ہے صرف اللہ عزت دیتا ہے اور اللہ ہی ذلت دیتا ہے، یہ کسی بندے کے اختیار میں نہیں کہ وارثین جو ہوتے ہیں وہ لڑکے ہوتے ہیں، لڑکیاں وارثین نہیں ہوتی، کیونکہ ہماری تاریخ جو کہتی ہے اس میں وارثین کا جو ہے اس پہ اگر آپ لوگ نظر ثانی کر لیں تو اس طرح کی غلطی آپ لوگ نہیں کریں گے انشاءاللہ۔
اور میں امید کرتی ہوں جو میں نے میسج کہا، جو بات کہی، اسے آپ سمجھیں، کیونکہ اگر لڑکیوں کا آپ محبت خلوص دیں گے تو ظاہر بات ہے اللہ آپ سے خوش ہوگا، اور آپ کے اللہ آپ سے خوش ہو کر آپ پر اپنی اور رحمتوں کی اور اپنی نعمتوں کی نوازش کرے گا، اور اس دنیا میں بھی آپ کو اللہ عزت بھی دے گا، دولت بھی دے گا، خوشیاں اور سکون دے گا، اور انشاءاللہ آخرت بھی آپ کی خیر پہ ہوگی۔ انہی سب دعاؤں کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، آپ کی میزبان شائستہ سعید، انشاءاللہ پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔